یہاں پر آپ نے دیکھ لیا آپ کی کیا عزت ہے پوری دنیا سے لوگ آتے ہیں لیکن حکارت کی نگاہ سے ہم پاکستانیوں کو دیکھا جاتا ہے ہے یا نہیں ہے ہے نا ہم نے اپنا معیار گرایا ہے ہم نے جھوٹ بولا ہے اور پھر ہم نے جھوٹوں کا ساتھ دیا ہے آپ کو بیکاری سمجھا جاتا ہے سمجھا جاتا ہے نا کیوں؟ اب ایک لطیفہ سا ہے اس میں شاید آپ کو ہنسی نہ آئے لیکن اگر آپ اسے سمجھ جائیں تو آپ کی آنے والی نسلیں سمجھ سکتی ہیں اب غور سے سنیے گا کہ چاند پر ایک اسپیس شپ جا رہی تھی اسپیس شپ میں امریکہ سے جا رہی تھی چھ سات سائنسدان تھے اور ایک ٹونی نام کا موجود تھا وہ خبر جب دنیا میں لیک ہوتی ہے نا کہ انسان چاند پہ جا رہے اور ساتھ ایک کتے کو بھی لے کے جا رہے تو پوری دنیا میں جشن منایا جاتا ہے <coughs> کہ اتنی ترقی ہوگی سائنس کو تو یہ ساؤتھ پنجاب میں لیا بھکر کا ایک علاقہ ہے وہاں پر ایک بابے کو جب یہ خبر پہنچی نا تو بابا بدوائیں دینے لگ گیا کہ اللہ کرے غرق ہو جائے تباہ ہو جائے چند نہ پہنچے پیپلشن کے بابا جی وہ سپیس شپ تو آڈی ہے ہی ریپلائیڈ نو وہ میں نہیں ہے اسے جڑا کتا جا رہے ہو تو آڈا ہے کہیں نہیں وہ بھی میرا نہیں ہے وہ سپیس شپ اس جڑا فیول ہے جڑا پیٹرول ڈالا گیا یا ڈیزل ڈالا گیا تو آڈا ہے کہیں نہیں وہ بھی میرا نہیں ہے تو لوگوں نے پوچھا بابا وقت نے تکلیف کی ہے وہ سپیس شپ جب چاند پہ جا رہی ہے تو آپ کو کیا مسئلہ ہے کیوں بتوائے دے رہے ہو اب غور سے سنیں اس بابے نے کہا کہ بیٹا وہ اسپیس شپ اگر خدا نہ خواستہ چاند پہ پہنچ جاتی ہے نا اور چاند پر چاند کی اپنی مخلوق پہلے سے موجود ہوتی ہے اور سو مرتبہ خدا نہ اس اسپیس شپ سے اگر سائنسدان کی جگہ پہلے کتا باہر آ جاتا ہے تو کہیں چاند کی مخلوق یہ نہ سمجھے کہ زمین کی مخلوق ایسی ہوتی ہے کیونکہ وہ کتا چاند پہ زمین کی نمائندگی کر رہا ہوتا ہے اپنے نمائندے اچھے چنے کہنے کا مطلب یہ ہے جب آپ کا حاکم میں وقت پچھلے بیس سالوں سے ہر حکومت میں جا کے کشکول پھیلا رہے کبھی ورلڈ بینک کبھی آئی ایم ایف کبھی امریکہ کبھی برطانیہ کے گوٹے گٹوں میں بیٹھ رہے تو پوری دنیا آپ کو بھکاری سمجھے گی اور جب ترکوں کا حاکم میں وقت ڈونلڈ ٹرمپ کو جا کے آنکھیں دکھاتا ہے تو پوری دنیا انہیں غیرت مند سمجھتی ہے نادا گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا آج یہی پیغام ہم ہاتھوں وقت کو کہتے ہیں کہ جناب دلیر دلیر بنو بنو پوری قوم تمہارا ساتھ دے گی لیکن ٹیپو سلطان ٹویٹ کر کے کشمیر نہیں ازاد کراتا تھا ٹیپو سلطان اقوام متحدہ میں جا کے منٹے ترلے کر کے کشمیر آزاد نہیں کرواتا تھا ٹیپو سلطان جس کی مثالیں دی جاتی ہیں وہ بھیک نہیں مانگتا تھا اور بتوں سے کچھ کو امیدی خدا سے نو امیدی یہ آئی ایم ایف یہ ورلڈ بینک یہ سارا کچھ ان کے آگے بھیک مانگنا ان سے کشمیر کی بھیک مانگنا بتوں سے کچھ کو امیدی خدا سے نو امیدی مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے یہ یاد رکھنا کہ ہمیں حکومت سے اس کی پالیسی سے اختلاف ہو سکتا ہے پاکستان دھرتی ماں ہے اس کا دشمن ہمارا دشمن ہے اس پرسن اس کی نسبت اسے غور سے دیکھو کیا گمت خزرا سے نہیں اس کا دشمن ہمارا دشمن ہے م. م. میں کیوں پیار کرتا ہوں اس ملک سے کہ یہاں پیدا ہو گیا نہیں ایک وجہ ہے کہ یہاں سعودی عرب میں آ کے بھی آپ لوگوں کو اس وطن اس دھرتی ماں کا احساس دلا رہا ہوں کہ یہاں کماؤ سارا کچھ کرو لیکن اپنے ملک کو صرف کرو سینے پہ اپنا عزت بحال کرنا چاہتے ہو پوچھا جاتا ہے آئی فرام پاکستان آئی فرم انڈیا آئی ایم فرام بنگلہ دیش کیوں کیوں بولو ہاں آئی ایم فارم پاکستان دا اونلی ہوم لینڈ آف دا مدینہ پاک وچ واز میڈ آن دا نیم آف اسلام آئی فارم پاکستان دا اونلی نیوکلیئر پاور ان دا انٹائر اسلامک ورلڈ وی بیکم نیوکل پارک بتاؤ نا سینے پر پاکستانی پرچم لگا کے پھر آج سے دنیا کے جس کونے میں ہو سعودی عرب میں ہو امریکہ میں ہو جہاں جہاں مزدوری نوکری کر رہے ہو سینے پہ پر پرچم لگاؤ تمہاری نمائندگی ہونی چاہیے بتاؤ کہ ہاں میں اس پاکستان سے تعلق رکھتا ہوں کہ جب یہ نیوکل پار بنا رہا تو مروکو سے لے کے انڈونیشیا تک جشن بنایا گیا تھا وہ فلسطین کا بچہ جو اسرائیلی ایوبی ہے جب آپ ایٹمی قوت بنے تو اس بچے نے اسرائیلی توپوں کی طرف رخ کر کے کہا کہ ڈو نوٹ لٹ دا اسٹون لوک ایٹ داٹم بم ان ایت ایت پاکستان میرے ہاتھ میں میں موجود ایٹم بم دیکھو پوری دنیا کو یہ قانون ہے دنیا کا فخر سے سینت تان کے کہ دنیا میں سب سے زیادہ عشق رکھنے والی قوم ہی ہمیں میرے عرب کو آئی تھنڈی ہوا جہاں سے میرا وطن کیوں ٹھنڈی ہوا اور خوشبو آئی رسول اللہ علیہ السلام کو اس برے صغیر کے خطے سے دوستانی زیوکار جب جب امت مسلمہ پر مشکل وقت آیا تو پاکستانی تیارے ہی گئے فلسطین تک گئے اے میں مانو یہ آپ کے سوری اے ماشن نور خان کی تیارے گئے اور جب ان کے جہازوں کو تباہ کیا تو وہ شکر ادا کر رہے تھے کہ جہاز پاکستان سے آئے تھے جورڈن کے نیتے ورنہ تو یہ مسلسل ہمیں تباہ کرتے رہتے ہیں انہوں نے تو واپس چلے جانا ہے ہیں تو اپنی قدر جانو یار کیا کسی کے گھر سے جا کے کھانا کھا رہے ہو مزدوری کر رہے ہو جھاڑو لگا رہے ہو ٹیکسی چلا رہے ہو اپنی حق حلال کی کمائی کھا رہے ہو برابری کی سطح میں جینا سیکھو غلام بن کے نہ جیو جس کی غلامی کرنی ہے بس اسی ہستی کی غلامی کرنی ہے اس کے علاوہ ہمیں اتنے ہم گرے ہوئے نہیں ہیں کہ رسول اللہ کی غلامی کو چھوڑ کے کسی اور کی غلامی میں جائیں میں وزیر اعظم صاحب سے بھی کہتا ہوں جناب خدا را اس قوم کے حال پہ رحم کرو اس کی عزت بحال کرنی ہے تو کہہ دو اس قوم سے کہ نہیں مجھ سے جھوٹ نہیں بولا جاتا مہنگائی ہوگی برداشت کر لو بس اب ہم بھیک نہیں مانگیں گے بس اب ہم کسی کے کہنے پہ اپنے قوم کے فیصلے نہیں کریں گے اب کسی کے پریشر میں آ کے ہم ریمنڈ ڈیویس یا کرنل جوزف کو واپس نہیں بھیجیں گے اب کسی کے پریشر میں آ کے ہم آسیہ ملونا کو رہا کرنے کے لیے اسی ہزار لوگوں کو گرفتار نہیں کریں گے اب کسی کے پریشر میں آ کے کسی گستاخ کو چھوڑنے کے لیے ہم علماء کو شہید نہیں کریں گے یہ کام کر لو اللہ گواہ ہے یہ قوم گھاس بھی کھا لے گی تو شکر ادا کرے گی